एक्शन डायमेंशन। एक्शन डायमेंशन की अगर हम बात करें तो एक्शन डायमेंशन से मुराद ये है कि थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन के ज़रिए किस तरह से जो है नर्सेस को बिहेव करना चाहिए, किस तरीके से नर्सेस को जो है एक्ट करना चाहिए, तो इसको हम एक्शन डायमेंशन कहेंगे। एक्शन डायमेंशन मस्ट हैव a context of warmth and understanding. With action dimension, the nurse moves the therapeutic relationship upward and outward by identifying obstacles to the client progress and the need for both internal understanding and external action. ठीक है, वही बात है जो कि मैंने आपको कही कि एक्शन डायमेंशन से मुराद ये है कि ये हमारे साथ एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें नर्सेस क्या करते हैं, जिसमें नर्सेस अपने पेशेंट के साथ बहुत ज़्यादा मुखलिस रहते हैं और उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। एक्शन डायमेंशन में नर्सेस क्या करते हैं, अपने पेशेंट के साथ थेरेप्यूटिक रिलेशनशिप को ले जाते हुए, थेरेप्यूटिक रिलेशनशिप को कंटिन्यू करते हुए अपने पेशेंट को जो प्रॉब्लम आ रही होते हैं, जो प्रॉब्लम वो फेस कर रहे होते हैं या जो रुकावटें उनको दरपेश आने वाली होती है या आई हुई होती है, तो उन ऑब्स्टिकल से मुराद उन रुकावटों को आइडेंटिफाई करना होता है नर्सिस ने, और फिर उन्हीं ऑब्स्टिकल्स को क्या करना होता है, उसको इंटरनली अंडरस्टैंड करके फिर उसके मुताबिक जो है नर्सिस स्टेप्स लेते हैं और उन रुकावटों को दूर करने की कोशिश करते हैं। एक्शन डायमेंशन में पहले नंबर पर हमारे साथ कन्फ्रंटेशन है। कन्फ्रंटेशन से मुराद सामना करना, मुख्तलिफ सिचुएशन को फेस करना, किस तरह से आपने पेशेंट को डील करना है, उनका सामना करना है। So usually implies venting anger and aggressive behavior. This has the effect of belittling, blaming, and embarrassing the receiver, all of which are harmful and destructive in both social and therapeutic relationships. But confrontation in action dimension is an assertive rather than aggressive action. Confrontation is an expression by nurse of perceived discrepancies in the client behavior. ठीक है, कन्फ्रंटेशन से मुराद ये है, ज़ाहिरी बात है, जब पेशेंट आपके पास दुख तकलीफ में आते हैं, परेशानी में आते हैं, तो ज़्यादातर पेशेंट ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं, गुस्से का शिकार होते हैं और बहुत ज़्यादा चीखते चिल्लाते हैं। ठीक है, तो ऐसे हालात में जब नर्सेज अपने पेशेंट को डील करेंगी, तो ऐसे हालात में नर्सेज जो है वो क्या करेंगे, बी लेटलिंग मूड को फॉलो करेंगे। मतलब चाहे पेशेंट उनको बहुत भी गाली गलौज दे, ठीक है, या बहुत भी चीखे चिल्लाए, तो नर्सेज जो है उस पर इतनी फोकस नहीं करेंगे, उसको इम्पोर्टेंस नहीं देंगे, बल्कि वो खामोशी के साथ अपने जो पेशेंट है उनको डील करेंगे, उनके जो प्रॉब्लम है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, और इसके साथ साथ एक ऐसा एक्सप्रेशन जो है अपने पेशेंट को देंगे, एक ऐसे बिहेवियर जो है अपने पेशेंट के साथ अपनाएंगे जिसकी वजह से उस पेशेंट की जो परसेप्शन है, ठीक है, वो भी मुकम्मल तौर पर चेंज हो जाए, वो जो है मुकम्मल तौर पर क्या हो जाए, बिल्कुल काम डाउन हो जाए, और वो जो है वो सारी सिचुएशन जो है वो क्या हो जाए, बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। तो ये सब कुछ हमने किस प्रोसेस में करना होता है, कन्फ्रंटेशन में करना होता है। ठीक है, और इस तरह के सिचुएशन आप लोगों ने फेस भी किए होंगे। अक्सर औकात जब कोई पेशेंट एक्सपायर हो जाता है, ठीक है, या गलती से कोई क्या होता है, गलत मेडिसिन जो है वो एडमिनिस्टर हो जाता है, तो अक्सर औकात एक्सपायरी उसकी वजह से भी हो जाती है, तो फिर इस तरह के सिचुएशन फेस करने होते हैं, तो करने पड़ते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में फिर इस तरह के काम करने होते हैं, या फिर वहाँ से रफू चक्कर होना पड़ता है अगर इलाका जो है वो ख़राब हो या इलाके के लोग ख़राब हो, तो फिर ऐसे सिचुएशन में जो है वहाँ से भागना पड़ता है। हमारे एक टीचर थे, वो कह रहे थे कि मेरा जो है एक बार बनू में जो है मेरा ट्रांसफ़र हुआ था, तो बनू के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब देहाती इलाका है, और वहाँ पर जितने भी मर्द हजरात हैं तो सबके पास असलहे उनके जेब में पड़े होते हैं। तो एक बंदा जो है वो हमारे हॉस्पिटल आया, और उनके भाई जो थे वो मतलब बहुत ज़्यादा बीमार थे और बस इस स्टेज में थे कि वो मरने वाले थे।
تو آخری سٹیجز میں وہ ہاسپٹل ان کو لے آئے اور ساتھ میں اپنے ہاتھ میں بندوقیں بھی اٹھائے ہوئے ہمارے پاس آئے اور بندوقیں ہمارے سر پر رکھ کے اور ہمیں کہا کہ ہمارے اس بھائی کو بچا لو، ہمارے اس بھائی کو ٹھیک کرو، اگر اس کو کچھ بھی ہوا تو آپ کا خیر نہیں ہے۔ تو نرسز تھے، ان کو تو پتہ تھا کہ جو سائنس سیپٹمز ہے وہ آخری سائنس سیپٹم ہے، ٹھیک ہے، اور پیشنٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ مطلب وہ ہو رہا ہے، ایکسپائر ہونے والا ہے۔ تو ہمارے سر کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایسا کیا کہ ہم نے پیشنٹ کو مکمل وہ جتنے بھی کیئر کے جو سٹینڈرڈ ہوتے ہیں، پریکاشن اسٹیپس وغیرہ ہوتے ہیں، تو وہ سارے ہم نے ان کے سامنے کر لیے تاکہ ان کو جو ہے پتہ چل جائے کہ ہاں یہ لوگ جو ہے کام کر رہے ہیں اور کیئر دے رہے ہیں۔ اور پھر ہم نے کیا کیا، پھر ہم ایک ایک نرس جو ہے وہ ایک ایک کر کے ہم وہاں سے اس بہانے سے نکلتے رہیں کہ اچھا اس پیشنٹ کو اس کی ضرورت ہے، میں ان کے لیے یہ یہاں سے لا رہا ہوں، ان کے لیے یہ لا رہا ہوں۔ اور پھر اسی طرح سے اسٹاف روم جاتے ہوئے انہوں نے وہ اپنے اوورال جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اس کو وہاں پر ہی گرا دی اور خود ایز اے پبلک بن کر وہاں سے رفو چک کر ہوئے۔ تو ایسے سچویشن بھی جو ہے نرسز کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں، اور ایسے سچویشن میں پھر اس طریقے کہ مطلب ایسے طریقے اپنانے چاہیے جو کہ کیا ہو، جس سے آپ جو ہے وہ بچ سکتے ہو اور آپ جو ہے خطرے سے نکل سکتے ہو۔ تو اس طرح کے سچویشن میں پھر اس طرح کے ٹیکنیکس جو ہے لازمی طور پر سب کو کرنے چاہیے، صحیح ہے۔ تو یہ ایک کہانی تھی جو کہ میں آپ اسٹوڈنٹ کے ساتھ شیئر. It involved focusing on the current interaction of the nurse and client in the relationship. Immediacy may be viewed as empathy, genuineness, client. Empathy, genuineness, client is actively involved in describing what he/she feels in the therapeutic relationship. امیڈیسی کیا ہوتا ہے؟ امیڈیسی میں اس میں زیادہ تر ہم اپنے پیشنٹ کی جو موجودہ کنڈیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور کلائنٹ کا جو ہے نرس کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہوتا ہے یا جس قسم کی انٹریکشن ہو رہی ہوتی ہے، تو اس کو ہم کیا کرتے ہیں امیڈیسی میں دیکھتے ہیں۔ امیڈیسی میں ہم کیا کرتے ہیں؟ امیڈیسی میں ہم زیادہ تر ایمپتھی اور جینونس جو ایبلٹی ہے اس کو ہم کیا کرتے ہیں، اس کو ہم فالو کرتے ہیں، کیونکہ اس میں کلائنٹ جو ہے وہ ایکٹیولی اپنے نرس کے ساتھ انگیج ہوتے ہیں، اپنے نرس کے ساتھ انوالو ہوتے ہیں، اور ان پر جو گزر رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو وہ فیس کر رہے ہوتے ہیں، ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ سب کچھ کلائنٹ جو ہے وہ اپنے نرس کو جو ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسی کنڈیشن میں نرسز کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ اپنے کلائنٹ کی جو سچویشن ہے اس کو بذات خود فیل کرے اور ان کے ساتھ مخلصانہ رویہ جو ہے وہ اختیار کرے، اور بغیر کسی مطلب کے جو ہے ان کو پراپر طریقے سے کیا کرے، ڈیل کرے۔ تو یہ ہمارے ساتھ امیڈیسی میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے پھر ہمارے ساتھ جو تیسری کمپوننٹ ہے ایکشن ڈائمینشن میں، وہ ہے نرس سیلف ڈسکلوزر. Here the nurse reveals information about himself, herself, such as ideas, values, feelings, and attitude. This kind of self-disclosure is an index of the closeness of the relationship and involves particular kind of respect for the client. It is an expression of genuineness and honesty by the nurse and is an aspect of empathy. ٹھیک ہے، نرس سیلف ڈسکلوزر سے کیا مراد ہے؟ نرس سیلف ڈسکلوزر سے مراد یہ ہے کہ بعض اوقات ہمیں ایسے پیشنٹ کو ڈیل کرنا پڑ جاتا ہے جن کے ساتھ ہم بہت زیادہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں ان سے ڈیٹا لینے کی، لیکن وہ ہمارے ساتھ ڈیٹا شیئر نہیں کر رہے ہوتے، بات نہیں کر رہے ہوتے، ٹھیک ہے، بلکہ مکمل طور پر انہوں نے جو ہے بائیکاٹ کیا ہوا ہوتا ہے اور بالکل کوپریٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ تو ایسے سچویشن میں نرسز کا پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ نرسز کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے جو ہے کسی طرح سے اپنے پیشنٹ کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے اس کو بحال کرنا ہوتا ہے۔ تو ریلیشن شپ کو بحال کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ نرس جو ہے وہ اپنے بارے میں وہ اپنے پیشنٹ کے ساتھ کچھ باتیں جو ہے وہ شیئر کرنا شروع کرے، جس میں نرس جو ہے وہ اپنے حوالے سے کچھ آئیڈیاز یا ان کے لیے جو چیزیں امپورٹنس ہے یا وہ کیا سوچ رہے ہیں، ٹھیک ہے،
ان کی کیا فیلنگس ہے، ان فیلنگس کے حوالے سے وہ اپنے پیشنٹ کے ساتھ اپنے فیلنگس کو شیئر کر سکتے ہیں، اپنے مطلب کوئی واقعات جو ایسے مطلب کیا کہتے ہیں سبق آموز واقعی ہو، اس کو اپنے پیشنٹ کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، تو پیشنٹ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو سنیں گے، اور اسی طرح سے ایک ریلیشن شپ جو ہے اس کے قائم ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جائیں گے۔ اور اسی طرح سے جب نرسز اس طرح سے کرتے ہیں تو یہ نرسز کی جو جینوننس اور آنیسٹی ہے اس کی بھی ایک علامت ہے کہ نرسز جو ہے وہ واقعی اپنے پیشنٹ کے ساتھ کیا ہے، مخلص ہے، اور اپنے پیشنٹ کے ساتھ آنیسٹ ہے کہ وہ اپنے پیشنٹ کے ساتھ اس طرح کا مطلب بات چیت کر رہے ہیں اور ان سے ڈیٹا لینے کی کوشش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو نرس سیلف ڈسکلوزر سے مراد یہ ہے کہ نرس اس طرح کی کنڈیشن میں اپنے پیشنٹ کے ساتھ اپنے سے ریلیٹڈ کچھ باتیں شیئر کریں گے، جس کا بنیادی مقصد پیشنٹ کے ساتھ ایک ریلیشن شپ کو قائم کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایموشنل کیتھارسس کیسے کہتا ہے؟ اٹ occur when the client is encouraged to talk about things that bother him or her most. Catharsis bring fears, feelings and experiences out into the open so that they can be examined and discussed with the nurse. ایموشنل کیتھارسس کیا ہے؟ ایموشنل کیتھارسس یہ ہمارے ساتھ ایک ایسی ٹیکنیک ہوتی ہے جس میں نرسز کیا کرتے ہیں، جس میں نرسز اپنے پیشنٹ کو انکریج کرتے ہیں کہ وہ کیا کرے، زیادہ سے زیادہ بات چیت کرے، زیادہ سے زیادہ ہمارے ساتھ ایسی چیزوں کو ڈسکس کرے جس کی وجہ سے، جس کو ڈسکس کرنے سے ان کو ڈر لگتا ہے، یا جب وہ اس کو ڈسکس کرتے ہیں تو ڈسکس کرنے کی وجہ سے وہ بور ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی چیزیں جب وہ ڈسکس کریں گے تو ڈسکس کرنے کی وجہ سے ان سے جو خوف ہے، ٹھیک ہے، یا جو مختلف قسم کی بوریت والے فیلنگ وہ جو کہ فیس کرتے ہیں یا فیل کرتے ہیں جب اس کے بارے میں وہ بولتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں یہ خوف جو ہے ان سے کیا ہو جائے گی، نکل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح سے پھر پیشنٹ جو ہے وہ بالکل ریلیکس ہو جائیں گے، وہ بالکل اوپن ہو جائیں گے، ان کی جو ریلیشن شپ ہے وہ بالکل کیا ہو جائے گی، اسٹیبل ہو جائے گی، اور وہ پھر اپنے نرس کے ساتھ ہر طرح کی جو فیلنگس ہے وہ شیئر کریں گے، اور نرس اس کو ڈسکس کرتے ہوئے اپنے مطلب کا ڈیٹا اس سے کیا کریں گے، حاصل کریں گے۔ ایکشن ڈائمینشن، رول پلینگ سے مراد یہ ہے کہ آپ ایک خاص کردار پلے کر رہے ہو، جیسے کہ ایز اے ایڈوکیٹ کے طور پر جب نرسز رول پلے کرتے ہیں تو اس میں نرسز کیا کرتے ہیں، اپنے پیشنٹ کے جو حقوق ہے اس کی تحفظ کرتے ہیں، اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اگر فزیشین جو ہے پیشنٹ کے ساتھ کچھ غلط کرنے جا رہے ہو، کچھ غلط پریکٹس کرنے جا رہے ہو، تو نرس کی یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ اپنے پیشنٹ کو اس طرح کے فزیشین سے بچائے، اس طرح کے رانگ پریکٹسز سے جو ہے اپنے پیشنٹ کو جو ہے بچائے، کیونکہ نرس کی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ کیا کرے گا، ایز اے ایڈوکیٹ کے طور پر رول پلے کرے گا اور اپنے پیشنٹ کی جو حقوق ہے اس کی حفاظت کریں گے۔ So role playing involves acting of a particular situation. It increases the client insight into human relations and can deepen his her ability to see the situation from another person point of views. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے ساتھ کیا ہے، رول پلینگ ہے۔ اسی طرح سے رول پلینگ کے ذریعے ہم کیا کرتے ہیں، رول پلینگ کے ذریعے ہم جو پرابلمس ہوتے ہیں ان پرابلمس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ ڈیفائننگ دا پرابلم سے مراد پرابلم کو ڈسکس کرنا، کریٹ اے ریڈنیس فار رول پلینگ۔ اسی طرح سے پھر ہم کیا کرتے ہیں، پرابلم سے ریلیٹڈ ہم رول دیتے ہیں، مثال کے طور پر نرس جو ہے ایز اے ٹیچر کے طور پر رول پلے کرتے ہیں، اور پیشنٹ جو ہے ایز اے اسٹوڈنٹ کے طور پر رول پلے کرتے ہیں، جس میں پیشنٹ جو ہے اپنے پرابلمس کو اپنے ٹیچرز کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں، اور اسی طرح سے ان پرابلمس کے لیے جو ہے سلوشن کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایکسٹیبلشنگ اے سچویشن، ایک خاص ماحول کریٹ کرتے ہیں۔ کاسٹنگ دا کریکٹرز، ٹھیک ہے، کریکٹرز کو کیا کرتے ہیں، اس کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ بریفنگ اینڈ وارمنگ اپ، ٹھیک ہے، اسی طرح سے اس کے حوالے سے انفارمیشن دیتے ہیں، اس کے لیے پیشنٹ کو تیار کرتے ہیں۔ کنسیڈرنگ دا ٹریننگ ڈیزائن، اسی طرح سے جو ٹریننگ ڈیزائن ہے، میتھڈس ہے، اس کو دیکھے جاتے ہیں۔ پھر کس طرح سے ہم نے ایکٹ کرنا ہے،
किस तरह से हमने ख़त्म करना है, ऑडियंस को इन्वॉल्व करना, ऑडियंस से स्टाफ मेंबर्स भी आते हैं या पेशेंट के साथ जो अटेंडेंट्स होते हैं तो वो भी आ जाते हैं। इसी तरह से एनालाइजिंग एंड डिस्कसिंग, आखिर में जब हम डेटा ले लेते हैं तो उसको हम एनालाइज करते हैं, उसके साथ साथ हम उसको अपने जो दूसरे स्टाफ मेंबर है उसके साथ डिस्कस करते हैं और आखिर में उसकी हम इवॉल्वेशन करते हैं। तो ये रोल प्लेइंग की हमारे साथ कुछ स्टेप्स है जो कि हम रोल प्लेइंग के दौरान करते हैं। थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन हम किस तरह से करेंगे? थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन के कुछ टेक्निक्स है। अब उन टेक्निक्स के हवाले से हम बात करेंगे, ठीक है, और उसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली और सबसे इम्पोर्टेंट टेक्निक क्या है? लिसनिंग। ज़्यादातर पेशेंट जो है अक्सर औकात बहुत ज़्यादा मैंने देखे हुए है, वो ये शिकायत करते हैं कि जब हम डॉक्टर के साथ या नर्स के साथ बोल रहे होते हैं, अपने प्रॉब्लम उनके साथ डिस्कस कर रहे होते हैं, तो ना ही डॉक्टर हमें मतलब हमें सुन रहे होते हैं और ना ही नर्स जो है हमें इम्पोर्टेंस दे रहे होते हैं। मतलब वो इस तरह से बिहेव कर रहे होते हैं जैसे कि वो हमारी बातें जो है वो नहीं सुन रहे हैं, ठीक है, और वो दूसरी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं। तो इस वजह से पेशेंट जो है वो फिर किसी किस्म की दिलचस्पी शो नहीं करते अपने प्रॉब्लम्स को शेयर करने में और अपने प्रॉब्लम्स को डॉक्टर या नर्स के साथ डिस्कस करने में। तो लिसनिंग जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नर्स जो है वो अपने क्लाइंट को टाइम देंगे, उनको एक्टिवली सुनेंगे कि पेशेंट को बजाते खुद ये महसूस हो कि हाँ हमारे जो डॉक्टर या नर्स है वो हमें सुन रहे हैं, तो इस तरह से उनकी दिलचस्पी जो है वो बढ़ेगी और वो मज़ीद क्लियर होकर, मज़ीद ओपन होकर आपके साथ अपने प्रॉब्लम को क्या करेंगे? शेयर करेंगे। इसी तरह से ब्रॉड ओपनिंग से मुराद ये है कि इनकरेजिंग द क्लाइंट टू सेलेक्ट टॉपिक फॉर डिस्कशन। ब्रॉड ओपनिंग में क्या होता है? ब्रॉड ओपनिंग में हम अपने पेशेंट को कहते हैं कि जी जनाब, कैसे आना हुआ आपको यहाँ पर? तो ये एक ब्रॉड ओपनिंग है जिसमें पेशेंट फिर आपको अपने प्रॉब्लम्स के हवाले से बताना शुरू कर देते हैं कि नर्स या सिस्टर या डॉक्टर साहब ने यहाँ पर आया था, मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द है, या मेरी जो आराम है, ठीक है, या स्लीप है वो प्रॉपर तरीके से या प्रॉपर टाइम पर नहीं हो रही, या सर में दर्द है, ठीक है। और इसी तरह से वो आपके साथ नॉलेज को फिर शेयर करना शुरू कर देते हैं, मतलब अपने प्रॉब्लम्स को शेयर करना शुरू कर देते हैं। तो ब्रॉड ओपनिंग ये एक दूसरी टेक्निक है थेराप्यूटिक कम्युनिकेशन की, जैसे कि व्हाट आर यू थिंकिंग अबाउट, स्टार्ट हो जाते हैं और अपने बारे में वो आपको बताना शुरू कर देते हैं। सही है? लाइक ओपन एंडेड जो क्वेश्चंस होते हैं जिसमें जी हम करेंगे, अगर किसी पेशेंट के साथ ओपन एंडेड क्वेश्चंस जो होते हैं अगर हम किसी पेशेंट के साथ करेंगे, जी जी। जैसे व्हाट आर यू थिंकिंग अबाउट, तो उसके बारे में वो पूरी हमें जो है वो हिस्ट्री और डिटेल बता देगा। तो बिल्कुल उससे हम बिल्कुल। काफ़ी जो है वो डेटा गैदर कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ज़बरदस्त, यही बात है। तो इसको हम क्या कहते हैं? ब्रॉड ओपनिंग कहते हैं। और ये असल में थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन की एक टेक्निक है जिसके ज़रिए हम थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं और असर बना सकते हैं। सही है? ऑब्जर्विंग एंड लिसनिंग स्किल। ऑब्जर्विंग एंड लिसनिंग स्किल जो है ये असल में क्या है? ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्किल है। अगर आपके पेशेंट को ये महसूस हो, ठीक है, उनको ये लगे कि हाँ हमारे डॉक्टर जो है उन्होंने मुकम्मल तौर पर हमें जो है वो टाइम दिया हुआ है, वो हमें देख रहे हैं, ठीक है, हमारी तरफ देख रहे हैं और हमारी बहुत बातों को जो है गौर के साथ सुन रहे हैं, तो वो मज़ीद दिलचस्पी लेना शुरू कर देते हैं और मज़ीद वो आपको अपने हवाले से डेटा देना शुरू कर देते हैं। अगर इसके बरक्स हो तो वो फिर क्या करते हैं? वो फिर बात को जल्दी जल्दी ख़त्म कर देते हैं और वो किसी किस्म की दिलचस्पी शो नहीं करते आपके साथ प्रॉब्लम को शेयर करने में। लेडर क्या है? लेडर ये असल में हमारे साथ एक फार्मूला है जिसमें हम ऑब्जर्विंग और लिसनिंग स्किल्स को क्या करते हैं? उसको हम वैलिड करते हैं। So L stand for looking at other, keep good eye contact। जाहिर बात है, अभी मैंने आपको कहा कि जब आपके पेशेंट आपके साथ बात कर रहे हो तो बहुत ही ज़रूरी है कि बात करने के दौरान आप अपने पेशेंट की आंखों में आंखें डालकर उनको देखें, उनके साथ जो है सर जो है हिलाए कि हाँ मैं आपको सुन रहा हूँ, उनको महसूस हो कि हाँ
हमें नर्स जो है वो सुन रहे हैं, हमारी बात को वो इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। इसी तरह से ए स्टैंड फॉर आस्क अप्रोप्रिएट क्वेश्चंस ओनली, सिर्फ उनके प्रॉब्लम्स के हवाले से आप उनसे मंदरजल क्वेश्चंस करेंगे, जिससे वो मज़ीद उसमें दिलचस्पी लेंगे और आपके साथ प्रॉब्लम को शेयर करेंगे। डू नॉट इंटरप्ट, जब वो आपको डेटा प्रोवाइड कर रहे हो, आपके साथ शेयरिंग कर रहे हो, तो इस दौरान आपने किसी किस्म का रोकना टोकना नहीं करना होगा और उनको जो है आपने बोलने के लिए छोड़ना होगा कि वो अपनी बात को क्या करें, मुकम्मल करें। डू नॉट चेंज द सब्जेक्ट, आपने जो है टॉपिक को चेंज नहीं करना, ठीक है। अगर आप टॉपिक को चेंज करेंगे तो वो एक प्रॉब्लम जो है बगैर सॉल्व किए रह जाएगा और दूसरा प्रॉब्लम को आप स्टार्ट करेंगे, तो जाहिर बात है एक प्रॉब्लम को सॉल्व किए बगैर दूसरे प्रॉब्लम को सॉल्व करना, ये क्या होगा, आपका मसले का हल नहीं होगा। एक्सप्रेस ई स्टैंड फॉर एक्सप्रेस इमोशन विद कंट्रोल, आपने जो है उनको इमोशन जो है वो मतलब उनको इनकरेज करना होगा कि वो अपने इमोशंस को क्या करे, एक्सप्रेस करे, आपके साथ उसको क्या करे, एक्सप्रेस करे। एंड आर स्टैंड फॉर रिस्पॉन्सिवली लिसन, आपने जो है मुकम्मल जिम्मेदारी के साथ अपने पेशेंट को सुनना होगा, गौर से सुनना होगा। तो ये वो सारे स्किल्स है जिसके ज़रिए आप अपनी जो थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन है उसको आप इफ़ेक्टिव बना सकते हैं और इसके ज़रिए आप अपने पेशेंट से जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए हो वो हासिल कर सकते हैं। थेरेप्यूटिक कम्युनिकेशन में फिर हमारे साथ जो तीसरी स्किल है वो है रीस्टेटिंग। रीस्टेटिंग से मुराद ये है, पेशेंट ने आपको कहा कि डॉक्टर साहब या नर्स, मुझे जो है मेरे पीठ में भी दर्द है, इसके साथ साथ मैं खाना सही तरीके से नहीं खा रहा हूँ आजकल, इसके साथ साथ मुझे नींद भी सही तरीके से नहीं आ रही, इसके अलावा मुझे स्टडी करने में भी दिलचस्पी नहीं हो रही। तो वो जब इस पूरे बात को मुकम्मल कर ले, तो जब आप उसको दोबारा से आप उनको समराइज़ करते हैं कि अच्छा आपने मुझे ये कहा कि आपको नींद नहीं आ रही थी, कि आपके पेट में दर्द है और स्टडी में भी आपकी जो है वो दिल नहीं लग रहा, तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं रिस्टेटिंग, मतलब अपने पेशेंट की बात को दोबारा से दोहराना। और दोहराने का बुनियादी मकसद यही होता है कि आप इसको कंफर्म करें कि आपको पेशेंट ने जो बताया है क्या असल में यही चीज़ पेशेंट के साथ हो रही है या नहीं। बाज़ औक़ात आपने देखा होगा कि कुछ पेशेंट होते हैं एक टाइम पर वो आपको एक तरह से बात करते हैं, फिर जब आप उससे दूसरी बार पूछते हैं तो उनका जो टॉपिक होता है वो चेंज हुआ होता है और वो फिर दूसरी बात करते हैं। तो रिस्टेटिंग हम इस मकसद के लिए करते हैं ताकि जो डेटा हमें हासिल हुआ है उसको हम क्या करें, वैलिडेट करें, उसको हम कंफर्म करें कि हाँ बिल्कुल यही प्रॉब्लम हो रही है पेशेंट के साथ। सो रिपीटिंग द मेन थॉट्स एक्सप्रेस बाय द क्लाइंट, क्लाइंट ने आपको जो बताया हुआ हो, ठीक है, उसको दोबारा से समराइज करना, इसको क्या कहते हैं, रीस्टेटिंग कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यू सेड दैट योर मदर लेफ्ट यू व्हेन यू वर 5 ईयर ओल्ड, मिसाल के तौर पर आपके पेशेंट आपको कहें कि जब मैं 5 साल का था तो मेरी माँ जो है मुझे छोड़कर चली गई, तो आप दोबारा से उसको समराइज करते हैं, अच्छा आप ये कह रहे हैं कि जब आप 5 साल के थे तो आपकी जो वालिदा मोहतरमा है उन्होंने आपको छोड़ दिया यूं ही 5 साल की उम्र में। तो जब आपको वो कहें कि जी जी बिल्कुल मैं यही कह रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि वो जो बात कर रहे हैं आपने उसको कंफर्म कर लिया, ठीक है। तो ये हमारे साथ क्या है, इसको हम रीस्टेटिंग कहते हैं। सही है। इसके बाद चौथे नंबर पर हमारे साथ क्लेरिफिकेशन आ जाती है। क्लेरिफिकेशन क्या है, अटेम्प्टिंग टू पुट unclear thoughts of the client into words to enhance nurse understanding और asking। अच्छा जी, तो हमारे साथ क्या है, क्लेरिफिकेशन। क्लेरिफिकेशन क्या है, क्लेरिफिकेशन से मुराद ये है कि आपके पेशेंट ने आपको एक बात कह दी, ठीक है, अब आपको उस बात की समझ नहीं आई, तो आप दोबारा से उसी अल्फाज से आप क्या करते हैं, शुरुआत करते हैं, अच्छा जी आप ये कह रहे हैं कि आपने कल दोपहर के खाने में आपने जो है जली हुई रोटी खाई थी, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपने एक बात की जो वजाहत है वो कर दी जिसकी आपको समझ नहीं आई थी या उसको आप अंडरस्टैंड नहीं कर पाए थे। तो अगर वो आपको कहें कि जी जी बिल्कुल मैंने कल दोपहर को जो है जली हुई रोटी खाई थी और अभी जो है मेरे पेट में दर्द हो रहा है, तो
اس طرح کا جو پروسیس ہوتا ہے، اس طرح کا جو عمل ہوتا ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کلیریفیکیشن کہتے ہیں. اور اس میں مثال کے طور پر ہم کیا کرتے ہیں؟ آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ واٹ یو مین، کوڈ یو ٹیل می اگین. جیسے کہ اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آ جائے، پیشنٹ کی بات کی، تو آپ ان کو دوبارہ کہیں گے کہ اچھا کیا آپ مجھے دوبارہ یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ نے ابھی جو کہا تو کیا یہ آپ مجھے دوبارہ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ میں صحیح طریقے سے آپ کی بات کو سمجھ نہیں پا رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے ہم جو بات کرتے ہیں اور جو عمل کرتے ہیں اس کو ہم کلیریفیکیشن کہتے ہیں. ریفلیکشن بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپکس ہی، اور اس سے ایم سی کیوز آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ایم سی کیوز کلیریفیکیشن کے حوالے سے کیا آ سکتی ہے؟ کلیریفیکیشن کے حوالے سے یہی ایگزامپل آ سکتا ہے. آپ کو ایم سی کیوز میں دیا گیا ہوگا کہ فار ایگزامپل آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ وٹ یو مین، could you tell me again. ٹھیک ہے، تو یہی فقرہ آپ کو دیا گیا ہوگا اور آپ کو آپشن میں دیے گئے ہوں گے وٹ از دس، مطلب یہ کلیریفیکیشن کی ایگزامپل ہے، ریسٹیٹنگ کی ایگزامپل ہے، یا دوسری چیز کی ایگزامپل ہے. تو یہ کلیریفیکیشن کی ایگزامپل ہے جس میں ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنے آپ کو چیزوں پر کلیریفائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ریفلیکشن کیا ہے؟ ریفلیکشن سے مراد یہ ہے کہ directing back the client ideas, feeling, question and content. For example, you are feeling anxious and tense and it is related to a conversation you had with your husband last night. Reflection سے مراد یہ ہے کہ جیسے کہ میں نے آپ کو ٹیچنگ لرننگ پرنسپل میں کہا تھا کہ ریفلیکشن کسے کہتے ہیں؟ ریفلیکشن سے مراد یہ ہے کہ آپ پر جو گزر رہی ہوتی ہے، آپ پر جو بیت رہی ہوتی ہے، اس کو آپ کیا کرتے ہیں؟ اپنے الفاظ میں شیئر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، پراپر طریقے کے ساتھ. تو اس کو ہم ریفلیکشن کہتے ہیں. تو ریفلیکشن میں نرسز کیا کرتے ہیں؟ ریفلیکشن میں نرسز اپنے کلائنٹس کے بتائے ہوئے باتوں کو دوبارہ سے ریپیٹ کرتے ہیں. انہوں نے جو اپنے آئیڈیاز، اپنے فیلنگ، کویسچن اور جو کنٹینٹ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہوا ہوتا ہے تو اس کو آپ دوبارہ سے سمرائز کرتے ہیں. جیسے کہ ایگزامپل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایگزامپل میں کہتے ہیں کہ آپ اینشیس فیل کر رہی ہے اور ٹینس فیل کر رہی ہے بیکوز کیونکہ آپ کی پچھلے نائٹ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جس طرح کی سی کنورسیشن ہوئی ہے تو آپ کو اس وجہ سے اینشیس اور ٹینس محسوس ہو رہا ہے. تو یہ کیا ہے؟ ریفلیکشن ہے. ان کی بات کو آپ دوبارہ سے سمرائز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ہیومر کیا ہے؟ ہیومر the discharge of energy through comic enjoyment of the imperfect that gives a whole new meaning to the word nervous and said with shared kidding between nurse and the patient. ٹھیک ہے. ہیومر سے مراد یہ ہے کہ ایسے حرکات کرنا، ایسی باتیں کرنا جو کہ ماحول اور سچویشن کی مناسبت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی اور بالکل irrelevant ہوتی ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہیومر کہتے ہیں. اور اکثر اوقات اس طرح کی باتیں وہ لوگ کرتے ہیں جو کہ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، جن کا اسٹیمنا جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم ہیومر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. انفارمیشن کیا ہے؟ the skill of information sharing. For example, I think you need to know more about your medication. انفارمیشن سے مراد نالج ہے. ٹھیک ہے. the skill of information sharing، آپ کو سکلز آنے چاہیے، آپ کو پتہ ہو کہ کس طرح سے میں نے اپنے پیشنٹ کو مختلف میڈیسنس کے حوالے سے سمجھانا ہے، ان کو بتانا ہے، ان کو میڈیسنس کے جو فوائد ہے وہ کیسے میں نے بتانے ہیں، ان کو کس طریقے سے میں نے اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کے بارے میں بتانے ہیں. تو نالج کو شیئر کرنے کا، انفارمیشن کو شیئر کرنے کا ایک پراپر طریقہ ہوتا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے پورے کتاب جو ہے وہ یاد کیے ہوئے ہے اور آپ جو ہے اپنے ہی طریقے سے لوگوں کو کیا کریں گے؟ سمجھائیں گے. لوگوں کو سمجھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک ایسے میتھڈ کو یوز کریں، ایک ایسے ٹیکنیک کو یوز کرے جس کو تمام لوگ انڈرسٹینڈ کرتے ہو، جو کہ تمام لوگوں کو وہ کیا ہو؟ اچھا لگتا ہو، اس پر وہ لوگ جو ہے کمفورٹیبل فیل کرتے ہو. تو تبھی آپ کی جو انفارمیشن ہے وہ دوسرے لوگوں تک پہنچیں گی اور دوسرے لوگ جو ہے اس کو گین کر سکیں گے. سر ہیومر ایک دفعہ دوبارہ بتائیں. ہیومر سے مراد یہ ہے کہ بعض اوقات ایسے سچویشن آ جاتے ہیں جس میں
لوگ جو ہے بہت زیادہ تک جاتے ہیں، ٹھیک ہے، مختلف سچویشنز کی وجہ سے، مسلسل ڈپریس رہنے کی وجہ سے، مسلسل مشکلات میں گرے ہوئے مسلسل مشکلات میں پھنسنے کی وجہ سے لوگ جو ہے تھک جاتے ہیں، ان کا اسٹیمنا جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ لوگ جو ہے نامناسب باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ سچویشن کے مطابق بالکل نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی جو حرکات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں، ہمر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ Focusing questions or statements that help the patient expand on a topic of importance. I think we should talk more about your relationship with your father. مثال فوکسنگ سے مراد یہ ہے کہ آپ کے ساتھ جو ہے آپ کے پیشنٹ ہے وہ آپ سے بات چیت کر رہے ہیں اور ایک دم سے وہ ایک ایسے الفاظ کو یا ایسی چیز کے بارے میں بات کرنا شروع کر دیتے ہیں جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہو آپ کے ڈیٹا کے حوالے سے، تو آپ ان کو ڈائریکٹلی آپ ان سے اس چیزوں کے حوالے سے کویسچن کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ان کو جو ہے اس چیزوں کے لیے انکریج کرتے ہیں کہ اچھا جی تو یہ بات بھی ہے، چلے اس کے بارے میں مجھے بتائے کہ یہ پرابلم آپ کو کب سے ہوئی ہے اور اس پرابلم میں آپ کو کیا کیا مشکلات جو ہے وہ درپیش ہوتی ہے، فیس کرنی پڑتی ہے۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو فوکسنگ کہتے ہیں۔ اور یہ ساری بھی جتنی بھی چیزیں ہم ڈسکس کر رہے ہیں تو یہ اصل میں ہمارے ساتھ کیا ہے، ٹیکنیکس ہے، طریقے ہے تھراپیوٹک کمیونیکیشن کے۔ اور تھراپیوٹک کمیونیکیشن ہم کس مقصد کے لیے کرتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا ہے آلریڈی کہ اس کے ذریعے سب سے پہلا ہمارا جو مقصد ہوتا ہے وہ پیشنٹ اور نرس کے درمیان ایک تھراپیوٹک ریلیشن شپ کو قائم کرنی ہوتی ہے، جس کے بیس پر پھر دونوں ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن کو شیئر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہمارے ساتھ شیئرنگ پرسیپشن، asking the client to verify nurse understanding of what the client is thinking اور فیلنگ، ٹھیک ہے۔ شیئرنگ پرسیپشن سے مراد یہ ہے کہ اس میں ہم کیا کرتے ہیں، اس میں ہم اپنے پیشنٹ سے مندرجہ ذیل کویسچنز کرتے ہیں، ان سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے جو سیشن لیا، ٹھیک ہے، جو انٹرویو کی، تو اس انٹرویو کے بعد اب ہمارے پیشنٹ کی کیا پرسیپشن ہے، ان کی کیا سوچ ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں نرس کے حوالے سے، ٹھیک ہے، اور اس پورے پروسیس کے حوالے سے۔ تو اس کے ذریعے ہم اپنے پیشنٹ کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو، ان کی جو فیلنگز ہے، ان کی جو تھنکنگ ہے اس کو ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں، صحیح ہے۔ ٹیم آف آئیڈینٹیفیکیشن، دس انوالوز آئیڈینٹیفیکیشن آف انڈرلائنگ ایشوز or problem experienced by the client that emerged repeatedly during the course of nurse-client relationship. ٹیم آف آئیڈینٹیفیکیشن یہ اصل میں ہمارے ساتھ ایک ایسا پروسیس ہوتا ہے جس کے ذریعے ہم کیا کرتے ہیں، جس کے ذریعے ہم جو نرس کلائنٹ ریلیشن شپ قائم ہوا ہوتا ہے تو اس نرس کلائنٹ ریلیشن شپ کے ذریعے ہم اپنے پیشنٹ سے کیا کرتے ہیں، ڈیٹا لیتے ہیں اور وہ جن پرابلم کو فیس کر رہے ہوتے ہیں اس کو ہم آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر I noticed that you said you have been hurt or rejected by the man. Do you think this is an underlying issue? مثال کے طور پر آپ ان کو کہتے ہیں کہ میں نے یہ نوٹس کیا کہ آپ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو کسی شخص نے ریجیکٹ کیا ہوا ہے، تو کیا آپ کے خیال میں یہی بات آپ کے تمام مسائل کی جڑ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی کویسچن ہم ان سے کرتے ہیں اور ان کے پرابلمس کو ہم آئیڈینٹیفائی کرنے کی کیا کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ تو آج کے لیے میرے خیال میں اتنا کافی ہے، انشاءاللہ کل پھر ہم اس ٹاپک کو بھی ختم کر لیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس یونٹ 3 کے دوسرے سیکشن کو بھی سٹارٹ کریں گے۔ سو اگر کوئی